سيدي ولد آدم خير الأنام اسبلا كو درود اسبلا كو سلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وأهل بيته أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صدق الله العظيم. میرے محترم دینی اور اسلامی بھائیوں، اب حضرت مفتی صاحب کی تفصیلی گفتگو کے بعد اور حضرت مولانا رئیس احمد ندوی دامت برکاتہم العالیہ کے پرمغز خطاب کے بعد، میرا یہ خیال ہے کہ بہت زیادہ کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. البتہ چونکہ آج کے پروگرام میں خصوصی خطاب ہونا تھا، اس لیے رسم ادا کیے دیتا ہوں. ایک دو باتیں آپ کے خدمت میں عرض کروں. ابھی مفتی صاحب فرما رہے تھے کہ بھوکے رہ کر طلباء بعض دفعہ مدارس میں تعلیم حاصل کرتے ہیں. اصل میں یہ چیز طالبان علوم نبوت کو، مدرسے کے طلباء کو وراثت میں ملی ہے. بھوکا رہنا اور بھوکے رہ کر علم حاصل کرنا یا بھوکے رہ کر دین کا کام کرنا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. یہاں جتنے لوگ بیٹھے ہیں سب کا نہ صرف یہ کہ خیال ہے بلکہ یہ دعویٰ ہے کہ اس کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان ہے، آپ سے محبت ہے. میں آپ کو صرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی ایک جھلک دکھلانا چاہتا ہوں. مجھے یاد آیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ خندق کے موقع سے صحابہ کرام کے ساتھ مل کر صحابہ کرام کا تعاون فرما رہے تھے. آپ بنفس نفیس غزوہ خندق کھود رہے تھے. دشمن کا ڈر تھا، دشمن کے حملے کا خوف تھا، دشمن سے تحفظ کے لیے، اسلام کے ماننے والوں کی حفاظت کے لیے اور بچانے کے لیے، اسلام کو ماننے والے کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے، اور جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کے دین کو قبول کر چکے تھے ان کے ایمان کی حفاظت کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم محنت فرما رہے تھے. آپ محنت کر رہے ہیں، آپ کام کر رہے ہیں، صحابہ کرام محنت کر رہے ہیں، اور اسی درمیان ایک صحابی کا آپ کے سامنے سے یوں گزر ہوتا ہے. اس صحابی کی نظر آقا نامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شکم مبارک پر پڑتی ہے. صحابی نے دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ پر پتھر بدے ہوئے ہیں. وہ صحابی اس خیال سے گزرے تھے کہ ان کو بھوک لگی تھی اور بھوک برداشت نہیں ہو رہی تھی، اور اس خیال میں کہ اب یہاں سے نکل کر کھانے پینے کا کچھ انتظام کروں. ان کی جب نظر آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ پر پڑی تو انہوں نے یہ سوچا کہ مزید محنت کر کے کہیں سے کھانے کا انتظام کر لوں. چنانچہ وہ اپنے گھر کو جاتے ہیں، اپنی بیوی سے دریافت کرتے ہیں کہ کیا اپنے گھر پہ کھانے کے لیے کچھ ہے.
کی بیوی بتاتی ہے کہ ہاں تھوڑا سا آٹا ہے جس سے چند روٹیاں بن سکتی ہے، ایک چھوٹا سا بکری کا بچہ ہے، اس کو ذبح کر کے کچھ گوشت پکا سکتے ہیں اور اس کو کھا سکتے ہیں۔ بمشکل 3 سے 4 لوگوں کے کھانے کے برابر۔ انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو میں دیکھ کر آ رہا ہوں کہ آپ کے پیٹ پر بھوک کی وجہ سے پتھر بنے ہوئے ہیں، اس لیے ذرا جلدی سے تیار کرو اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو کھلانا ہے۔ انہوں نے تیار کیا کھانا، اور تیار کرنے کے بعد تاکید کے ساتھ اپنے شوہر سے یہ کہا کہ دیکھیے آپ کے سامنے یہ ماجرا ہے کہ اتنا کم گوشت ہے اور اتنی چند روٹیاں ہیں اور اس میں 2 سے 4، 4 سے 6 لوگ کھا سکتے ہیں، اس سے زیادہ لوگ نہیں کھا سکتے، آپ جائیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کان میں آہستہ سے آپ کہیے کہ یا رسول اللہ آپ میرے گھر تشریف لائیں اور کھانا کھا لیں۔ صحابی جاتے ہیں، نبی کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، اپنی بیوی کے کہنے کے مطابق نبی کے کان میں جا کر کے بتاتے ہیں کہ یا رسول اللہ میری بیوی نے کھانا تیار کیا ہے، آپ تشریف لے چلیں، اور اتنی مقدار ہے کہ 2 سے 4 لوگ صرف کھا سکتے ہیں، اس سے زیادہ لوگ نہیں کھا سکتے، گنجائش نہیں ہے، قربان جائیے آقا پر، قربان جائیے آقا کی محبت پر، قربان جائیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے درد پر۔ اپنی امت سے کے بارے میں کتنی فکر تھی، اپنی امت سے کتنی محبت تھی، اپنے ماننے والوں سے کتنی محبت تھی، آپ کے کان میں یہ بات کہی گئی ہے کہ تھوڑی سی مقدار ہے کھانے کی، اتنے لوگ کھا سکتے ہیں، اس سے زیادہ نہیں کھا سکتے۔ اللہ کے رسول نے یہ بات سنی اور فوراً اعلان کر دیا کہ لوگوں سنو، فلاں کے گھر پر کھانا بنا ہے، چلو سب لوگ کھا کے آتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ جب اللہ کے رسول نے یہ اعلان کیا، صحابی ایک دم ڈر گئے، اتنے لوگ کیسے کھانا کھائیں گے، اور دوڑے ہوئے اپنی بیوی کے پاس بھاگے اور اس رفتار سے بھاگے کہ اللہ کے رسول کے پہنچنے سے پہلے وہ گھر پہنچے اور اپنی بیوی سے یہ ماجرا سنایا کہ تمہارے کہنے کے مطابق میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ عرض کر دیا تھا، لیکن اللہ کے رسول نے تو اعلان کر دیا کہ چلو فلاں کے گھر پہ دعوت ہے اور سب لوگ کھانے کے لیے آ رہے ہیں۔ یہاں پر بڑے درد کے ساتھ، بڑے کوہن کے ساتھ میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں اور توجہ چاہتا ہوں، اور مجھے یہ بات معلوم ہے کہ نیچے میری مائیں اور بہنیں بھی یہ بات سن رہی ہیں، میں ان کی توجہ چاہوں گا۔ دیکھیے ایک طرف صحابی کا ایمان ہے، ایک طرف صحابیہ کا ایمان ہے، وہ ایک بیوی ہے، ایک بیٹی ہے، ایک ماں ہے جس کے سامنے یہ ماجرا ہے۔ انہوں نے پوچھا کہ کیا جیسا میں نے کہا تھا ویسے ہی اللہ کے رسول سے آپ نے کہا؟ انہوں نے کہا جی ایسے ہی کہا۔ ایمان کی مضبوطی دیکھیے، قوت ایمانی دیکھیے، انہوں نے یہ کہا کہ ایسا ہی کہا؟ جی میں نے ایسے ہی کہا تھا۔ تو انہوں نے کہا کہ فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ کے رسول کو تشریف لا لے دیجئے۔ اللہ کے رسول تشریف لاتے ہیں، کھانا پیش ہوتا ہے، آپ تھوڑا سا ایک لقمہ لیتے ہیں، کھانا کھاتے ہیں، اس میں ڈال دیتے ہیں۔ تاریخ شاہد ہے، سیرت کی کتابیں گواہ ہیں، آسمان و زمین گواہ ہے کہ جب اللہ کے رسول نے کھایا، تناول فرمایا، اور اس کے بعد اسی شوربے کو، اسی گوشت کو، انہی روٹیوں کو سارے صحابی نے کھایا، سب کا پیٹ بھرا۔ اس واقعے سے یہ سبق ملتا ہے کہ اگر ہمارا ایمان مضبوط ہے، اللہ کے رسول پر ایمان ہے، اس اللہ پر ایمان ہے جو سب کا مالک ہے، خالق ہے، جو روزی دیتا ہے، اس کے ہاتھ میں روزی ہے، اس کے ہاتھ میں دولت دینا ہے، اس کے ہاتھ میں مرض ہے، اس کے ہاتھ میں موت ہے، اس کے ہاتھ میں شفا ہے، اس کے ہاتھ میں بیماری ہے، اگر ہر چیز کا مالک ہوا ہے، اگر اس پر ایمان ہے اور اس کے مطابق زندگی گزاریں گے تو رب کعبہ کی قسم، وہ
وہ اللہ آپ کو کبھی بھی تنہا نہیں چھوڑے گا. شرط یہ ہے کہ اللہ پر ویسا ایمان ہونا چاہیے, اللہ کے نبی سے ایسی محبت ہونی چاہیے, اللہ کے نبی کی سنت پر عمل کرنا چاہیے. کتنا اعتماد تھا اس ماں کو اور کیا تسلی دینے کا انداز ہے. آج دارالقضا میں بیٹھتا ہوں, کیسز آتے ہیں, مقدمات آتے ہیں, عجیب عجیب بات ہوتی ہے, چھوٹی چھوٹی باتوں پر جھگڑا اتنا بڑھ جاتا ہے کہ رشتہ توڑنے کی نوبت آتی ہے. اندازہ لگائیے کہ یہ بیوی ہے کس طرح تسلی دے رہی ہے کہ اگر اللہ کے رسول کو آپ نے کہہ دیا تو اب گھبرانے کی ضرورت نہیں, شور مچانے کی ضرورت نہیں ہے, پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. آج کی ہماری مائیں اور بہنیں ہوتی تو فوراً یہ کہہ دیتی کہ کیا دماغ خراب ہے آپ کا, یہ کیسے ہو گیا. وہ خود پریشان ہوتی اور اپنے شوہر کو بھی پریشان کرتی, پھر لڑائی ہو جاتی. لیکن ایسا نہیں کیا. آج بھی میری ماں اور بہنوں کو اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کیسے کسی مسئلے کو بڑھانے کے بجائے اس کو سلجھانے کی کوشش کرے. اور ہمارے بھائیوں کو, مردوں کو اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ بیویاں اگر کچھ کہے تو ان کی بات مانے. آج کے اس واقعے سے یہ تین پیغام ملتا ہے. ایک پیغام یہ کہ اللہ اور اس کے رسول پر مکمل طور پر ایمان رکھے. دوسرا یہ کہ اگر گھر میں آپ رہتے ہیں تو میاں بیوی ایک دوسرے کی عزت اور ایک دوسرے کی بات مانے, اس سے گھر بھی بنے گا, ایمان بھی مضبوط رہے گا انشاءاللہ. آئیے ایمان کے تعلق سے, چونکہ وقت بالکل کم ہے, دس بج چکے شاید, تو ایک واقعہ اور میں آپ کو بتاؤں اور اس سے سبق حاصل کریں گے انشاءاللہ اور ہم لوگ عمل کریں گے. چونکہ مدرسے کی تعلیم کی بات ہو رہی ہے, مجھے یاد آ رہا ہے کہ جب میں ناظرہ پڑھتا تھا, اور ہم میں سے بہت سے لوگ ہوں گے جو ناظرے میں ایک کتاب پڑھے ہوں گے, وہ کتاب تھی دینی تعلیم کا رسالہ نمبر 1 یا 2. اس کتاب میں ایک چھوٹے سے طالب علم کا واقعہ لکھا ہے. آپ مسلمان ہیں, اب ذرا اس واقعے کو سنیے, اس سے سبق حاصل کیجیے. میں یہ بات بھی آپ سے عرض کر دوں, اس کتاب میں واقعہ لکھا ہے, ہو سکتا ہے کہ آج کے زمانے میں آپ کو لگے کہ غلط ہو, ممکن ہے, لیکن اس واقعے سے سبق لینا چاہیے. ایک طالب علم ہے, مدرسے کا طالب علم ہے, مدرسے میں پڑھنے جاتا ہے, اس کی ماں اس کے لیے کچھ توشہ دیتی ہے اور توشے کے ساتھ کچھ روپے اس کے ساتھ باندھ دیتی ہے بدن کے کسی حصے میں. طالب علم مدرسے میں جا رہا ہے, بیچ میں کچھ گنڈوں نے, کچھ ڈاکوؤں نے اس وقت کے روکا اور روک کر کے اس کا بدن تلاش کیا. بدن تلاش کرنے کے بعد ڈاکوؤں کو تو کچھ نہیں ملا, ڈاکو چھوڑ کر چلے گئے. ڈاکو چھوڑ کر جا رہے تھے, اس طالب علم نے آواز دی کہ رکو, تم نے تلاش کر لیا بدن میرا, پورے بدن کی تلاشی لے لی, تمہیں تو کچھ نہیں ملا. میں بتاتا ہوں, میری ماں نے یہاں پر اتنے روپے باندھ رکھے ہیں. اللہ اکبر کبیر. سچ بولنا, جھوٹ نہیں بولنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جھوٹ بولنا منافق کی علامت ہے. ایک طالب علم کے اندر یہ کوالٹی پیدا کیسے ہوئی, یہ ہنر کیسے آیا, یہ سچائی کی تعلیم کہاں سے ملی, یہ اخلاق اور یہ تربیت کس نے دی؟ دو باتیں ہیں, ایک تو یہ کہ وہ مدرسے میں پڑھنے والا طالب علم, مدرسے کی تعلیم, مدرسے کی تربیت ایسی ہوتی ہے کہ اس کے اندر جھوٹ اور برائیاں اور ہر طرح کی برائیوں سے نفرت دلائی جاتی ہے اور ہر طرح کی اچھائیاں ان کے اندر پیدا کی جاتی ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ ماں ایسی ہے کہ اس نے ایسی تربیت کی ہے کہ اس کا بچہ جھوٹ نہیں بولے گا. آج کی مائیں کیسی ہیں میں آپ کو بتاؤں, میرے پاس کیس آیا, عجیب بات ہے, آپ کو سن کر حیرانگی ہوگی, لیکن اس لیے سنا رہا ہوں کہ نصیحت حاصل کریں. کیس آیا, میں نے پوچھا ایک بچے سے, جب میاں بیوی کی بحث سننے کے بعد یہ بات پتا چلی کہ وہ ماں صبح کو ناشتہ نہیں بناتی,
بچے یوں ہی چلے جاتے ہیں اسکول، اور اس بات کو لے کر اس کا شوہر ناراض رہتا تھا اور اس کی ناراضگی کی وجہ سے جھگڑا ہوتا تھا۔ تو میں نے ایک سماعت میں ان بچوں کو بلایا، 7-8 سال کے بچے رہے ہوں گے، بچوں سے پوچھا کہ بیٹا آپ ناشتہ کرتے ہیں؟ کہا نہیں۔ کیوں نہیں کرتے؟ تو امی بناتی نہیں ہے۔ پھر کیسے جاتے اسکول؟ تو امی پیسے دے دیتی ہے، میں خرید کر کھا لیتا ہوں۔ جب مائیں خود اپنے بچوں کو ناشتہ نہیں دیتی ہے، 10 روپے 20 روپے دے کر اسکول بھیج دیتی، ایک تو وہ ماں کی محبت سے محروم ہو رہا ہے، اور دوسرا یہ کہ اس بات کی گارنٹی نہیں ہے کہ وہ 10 روپے لے جا کر کے کوئی اچھی چیز کھا لیتا ہے۔ بھونڈی شہر کا یہ عالم ہے کہ جائیے چھوٹے چھوٹے دکانوں پر، ایسی خطرناک چیزیں مل رہی ہیں جن کو بچے کھا کر پھر بری عادتوں میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ نشہ کی عادت یہاں سے شروع ہو جاتی ہے، 10 روپے دیا وہ جا کر کے گٹکا کھاتے ہیں۔ گٹکے کے پورے پر یہ بات لکھی ہوتی ہے کہ یہ جان لیوا ہے، وہ بچے یہاں سے شروع کرتے ہیں اور پھر شرابی بنتے ہیں، پھر نشہ کے عادی ہو جاتے ہیں۔ یہ ذمہ داری کس کی ہے؟ یہ کون اٹھائے گا ذمہ داری؟ ماؤں کی ذمہ داری ہے کہ مائیں اپنے بچوں کو یہاں گھر پر کچھ بنا کر کھلائے، پیسے نہ دیا کرے، اگر پیسے دیتی ہے یا ان کے والد کو کہے جا کے نگرانی کرے۔ تو تربیت ایک طرف گھر سے ملے گی اور دوسری طرف علم اور تربیت دونوں مدرسے میں ملے گی۔ جیسا کہ مفتی صاحب نے فرمایا کہ بچے چھوٹے معصوم اپنی توتلی زبان سے اللہ کا قرآن پڑھتے ہیں تو اللہ کو کتنا اچھا لگتا ہوگا، جنہیں اپنا کپڑا سنبھالنا نہیں آتا، جو اپنی کتاب سے اسے سنبھال نہیں پاتے، وہ اللہ کا قرآن پڑھتے ہیں، صبح کو نماز میں آتے ہیں اور نماز جب پڑھتے ہیں تو سجدے میں گرے ہوئے ہوتے ہیں، کوئی ادھر گرتا ہے کوئی ادھر گرتا ہے، لیکن وہ اللہ کے لیے سجدے میں جھکا ہوا ہوتا ہے، یہاں سے تربیت ہوتی رہتی ہے۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ مدرسے کو خوب قائم کرے، مکاتب کو خوب قائم کرے، اور مدارس کا تعاون کرے، مدارس کو بڑھائے، مدارس کے مکمل تعاون کرے، جہاں ناظرے کی تعلیم نہیں ہے ناظرے کی تعلیم کا انتظام کیا جائے، جہاں ناظرے کی تعلیم ہے وہاں حفظ کی تعلیم کا انتظام کیا جائے۔ جیسا کہ اس مدرسے میں میں نے سنا ہے کہ مکاتب ہے اور مکتب کی تعلیم ہو رہی ہے، لیکن جو پہلے لاک ڈاؤن سے پہلے یہاں حفظ کی تعلیم ہوتی تھی، اب دوبارہ اس کو شروع کرنے کی ضرورت ہے۔ چونکہ وقت نہیں ہے کہ میں بہت ساری باتیں آپ سے کہوں، اللہ سے دعا کرے کہ اللہ ہم سب کو جتنی باتیں ہم نے کی ہیں اور جتنی باتیں سنی ہیں، اللہ ہم سب کو ان باتوں پر عمل کی توفیق بخشے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين، يا الله ہم گنہگار ہیں، یا اللہ
ہم خطا کار ہیں، یا اللہ ہم سیاہ کار ہیں، اے اللہ تو بخشنے والا ہے، اے اللہ تو رحیم ہے، یا اللہ تو رحمان ہے، مولا تو ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو بخش دے، اے اللہ ہمارے سیئات کو حسنات سے بدل دے، اے اللہ اے اللہ تو جانتا ہے، انہو علیم بذات الصدور، یا اللہ تو دل کے بھید کو جانتا ہے، مولا ہم رات میں بھی، یا اللہ رات کے اندھیرے میں بھی، دن کے اجالے میں بھی، سر سے پاؤں اور پاؤں سے سر تک مکمل گناہ میں مبتلا ہوتے ہیں مولا، لیکن کون سا در ہے، یا اللہ تیرے سوا کون سی ذات ہے کہ جس کے در پر جا کر جس ذات سے ہم اپنے گناہوں کی بخشش کرائے، تیری تو ذات ہے، یا اللہ تو ہی تو معاف کرنے والا ہے، اے اللہ ہم تیرے گناہگار ہیں، یا اللہ تیرے گناہگار بندے ہیں، اے اللہ ہم نے جرم کیا ہے، اللہ جرم کا اقرار کرتے ہیں، اللہ ہم شرمندہ ہے، مولا تو اپنے صفت کے مطابق اے اللہ ہم پر رحم کا، کرم کا، عافیت کا معاملہ فرما، اے اللہ رحم کا، کرم کا، عافیت کا معاملہ فرما، اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے ہمارے گناہوں کو بخش دے، اے اللہ جن کے بچے اے اللہ نہیں پڑھتے ہیں، اے اللہ ان کو پڑھنے کے لیے آمادہ کر دے، اے اللہ جو غریب ہیں یا اللہ وہ پڑھا نہیں سکتے، مولا تو غیبی مدد فرما، اے اللہ تو غیبی مدد فرما، اے اللہ آج کتنے نوجوان بے قصور جیلوں میں بند ہیں، اے اللہ آج علماء بے قصور جیلوں میں بند ہیں، مولا خاص طور سے ایک نام یاد آ رہا ہے، حضرت مولانا کلیم صدیقی صاحب، اے اللہ اے اللہ ان تمام نوجوانوں، اے اللہ علماء کی رہائی کے فیصلے فرما دے، اے اللہ ان کی رہائی کے فیصلے فرما دے، اے اللہ کتنے نوجوان ہیں جن کی مائیں راستہ دیکھتی ہے، اے اللہ عید کے موقع سے، اے اللہ بقرعید کے موقع سے، یا اللہ رمضان کے موقع سے وہ تڑپتی ہے اپنے لاڈلے کے لیے، اے اللہ ان کا دل روتا ہے کہ ان کا بیٹا ان کے سامنے ہوتا، اے اللہ کوئی جرم نہیں ہوتا، بلا جرم بند ہے، مولا تو اگر چاہے تو تجھ سے بڑا فیصلہ کرنے والا تو کوئی نہیں ہے، اے اللہ تو فیصلہ فرما، اے اللہ ان کے رہائی کا فیصلہ فرما، اے اللہ ان کے رہائی کا فیصلہ فرما، مولا آج نوجوانوں کی یہ حالت ہے کہ وہ بے روزگار ہیں، در در کی ٹھوکرے کھا رہے ہیں، اے اللہ تو اس بات سے خوب واقف ہے کہ اللہ وہ ماں جو بہت محبت کرتی ہے اپنے اولاد سے، بے روزگار اولاد کو وہ ماں بھی بد دعا دیتی ہے، اے اللہ ان نوجوانوں کو اپنی ماں کی بد دعا سے بچا لے، اے اللہ تو ان پر رحم کا، کرم کا، عافیت کا معاملہ فرما، اے اللہ ان کو حلال روزگار عطا فرما، اے اللہ ان کو حلال روزگار عطا فرما، اے اللہ رزق حلال عطا فرما، اے اللہ رزق حلال عطا فرما، اے اللہ جو لوگ اس دنیا سے چلے گئے ہیں، اے اللہ ان کی مغفرت فرما، اے اللہ ان کی مغفرت فرما، اے اللہ ان کی مغفرت فرما، اے اللہ آج اس مدرسے میں جس مقصد کے لیے ہم بیٹھے ہیں، اے اللہ اس مقصد کو کامیاب بنا، اس مدرسے کو خوب ترقی عطا فرما، اے اللہ اس مدرسے کے ذمہ داران کا نیک ارادہ ہے، اے اللہ تیرے کلام کی تعلیم دینے کا ارادہ ہے، اے اللہ تجھے تو بہت محبوب ہے کہ وہ تیرا کلام ہے، اے اللہ اس کو تعلیم، اس کو پڑھانے کا انتظام کرنا چاہتے ہیں، مولا اخلاص کے ساتھ اس میں اے اللہ ان کو خوب ترقی عطا فرما، اے اللہ خوب کامیابی عطا فرما، اے اللہ اس جلسے کو قبول فرما لے، اے اللہ ہم نے جو کچھ کہا ہے، اے اللہ اپنے محض اپنے فضل و کرم سے قبول فرما لے، اس چھوٹی ٹوٹی پھوٹی دعا کو اپنے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں قبول فرما لے، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.